बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें इस्लाम आबाद पर लगी हुई हैं क्योंकि अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात बहुत ही अहमियत के हामिल हैं, क्योंकि इस जंग ने पूरी दुनिया की मईशतों को हिला कर रख दिया। पूरी दुनिया में ऑयल प्राइसेस ऊपर गई, पूरी दुनिया में गैस प्राइसेस ऊपर गई, पूरी दुनिया में ये नज़र आ रहा था कि गुर्बत में इजाफा होगा, बेरोज़गारी में इजाफा होगा, अनसर्टेनिटी में इजाफा होगा। बहुत ही ज़्यादा इस जंग ने दुनिया को हिला कर रख दिया और ईरान ने साबित कर दिया है कि पूरी दुनिया की इकॉनमी को ईरान हिला के रख सकता है। ईरान ने अमेरिका और इसराइल को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है और ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा, इस पर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। मैंने काफ़ी इस पे काम किया है कि दिफाई तजियाकार क्या कह रहे हैं, इंटरनेशनल मीडिया क्या कह रहा है। कुछ 33 पॉइंट्स हैं कि क्यों बहुत से तजियाकार ये समझते हैं कि इस जंग में अमेरिका को शिकस्त हो चुकी है, होगी नहीं, हो चुकी है। खैर, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ईरान का डेलीगेशन पाकिस्तान पहुँच गया, लेकिन उस मेरी वीडियो के फ़ौरन बाद जो डेवलपमेंट हुई कि ईरानी डेलीगेशन जब पहुंचा तो ईरानी डेलीगेशन को जो लीड कर रहे हैं बाकिर कालीबाफ, उन्होंने एक ट्वीट किया और उस ट्वीट ने सबको हिला कर रख दिया और पूरी दुनिया के अंदर वो ट्वीट वायरल है। एक तो उन्होंने उस फ्लाइट का नाम जो है वो मिनाब 168 रखा और कहा कि ये फ़्लाइट 168 है। मिनाब में आपको पता ही है कि अमेरिका ने बच्चों को, मासूम बच्चों पर हमला किया और मासूम बच्चों पर हमला किया। 108 शहादतें हुई मिनाब में, जिनमें से 110 से ज़्यादा जो है वो मासूम बच्चे और बच्चियां थीं जिनकी उम्रें जो हैं वो 7 से 12 साल की थीं। तो उन्होंने अपने जहाज़ की, जो आप साथ तस्वीरें चलते हुए देख रहे हैं, आप वीडियो भी देख रहे होंगे चलते हुए, बाकिर कालीबाफ जो हैं वो फ़्लाइट के अंदर ठहरे हैं, देख रहे हैं और उन्होंने जो सीटों के ऊपर जो मासूम बच्चियाँ जिनको शहीद किया गया, मासूम बच्चे जिनको शहीद किया गया, उनकी तस्वीरें रखी हैं, उनके बैग्स रखे हैं, उनके जूते रखे हैं। बहुत ही तकलीफ दे और बहुत उन्होंने एक पावरफुल मैसेज दिया दुनिया को और बताया है कि हम, एक तो उन्होंने बताया है दुनिया को कि ये है अमेरिका का असल चेहरा जिसने जंगी जराइम किए हैं, जिसने आलमी सतह की एक दहशतगर्दी की है, और यह है अमेरिका की असल हैसियत और औकात कि वो मासूम बच्चों का कातिल है। अमेरिका ने मासूम बच्चों के ऊपर जो है वो हमला किया और मासूम बच्चों और बच्चियों को शहीद किया। वो बच्चे जो पता नहीं क्या उनकी आंखों में ख्वाब थे, वो स्कूल गए और वहाँ से वापस ना आए और स्कूल को अमेरिका ने कब्रिस्तान में बदल दिया, मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। और अल्लाह ताला उन बच्चों के वालिदैन को सब्र जमील अता करे। कितनी तकलीफ़ में होंगे वो सब, जिस तरह से मासूम बच्चों को शहीद किया गया। तो ईरान के डेलीगेशन ने बहुत पावरफुल मैसेज दिया दुनिया को कि हम अपने शहीद बच्चों और बच्चियों का खून नहीं भूले और उनके एक तरह से आप कह सकते हैं कि वो उनकी रूहों को साथ लाए हैं जिस तरह से। और मैंने आपको बताया ना कि एक इतनी पावरफुल वीडियो है, इतनी पावरफुल वो तस्वीरें हैं कि पूरी दुनिया के अंदर वो वायरल हो गया उनका ट्वीट कालीबाफ साहब का। और अमेरिका के लिए ज़ाहिर है ये एक शर्मिंदगी है कि ईरानी टॉक्स करने आए हैं तो भी उन्होंने एक ऐसा मैसेज दिया कि पूरी दुनिया को लग पता गया है कि कोई आए हैं, पाकिस्तान पहुँचे हैं। और ज़ाहिर है एक ईरान का ये दर्द जो है वो हर मुसलमान का दर्द है, हर इंसान का दर्द है, बच्चों वाले कोई भी हो, वो इस तकलीफ़ अल्लाह ताला किसी माँ बाप को ये दुख ना दिखाए, ये दुख जो ईरान ने देखा, जो APS में पाकिस्तानी माओं ने, वालिदैन ने ये दुख देखा, जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर APS में वाक़या हुआ, पेशावर में बच्चे शहीद किए गए और इसी तरह से दहशतगर्दी की गई ईरान के अंदर। इस पे हमारे दोस्त नादिर बलोच ने एक बड़ी अच्छी तहरीर लिखी है, फिर मैं आपको बताता हूँ कि टॉक्स किन चीज़ों पर आज होने जा रही हैं। अच्छा, क्योंकि इन्होंने जो कालीबाफ साहब ने ट्वीट किया था, उन्होंने कहा था कि मेरे हम सफ़र के ये मेरे साथी हैं और ये मेरे साथ सफ़र कर रहे हैं। मैं अगर पाकिस्तान, ईरान से पाकिस्तान आया हूँ तो ये मेरे साथ आए हैं और ये रूहें हैं। ये एक पैगाम था कि उनको साथ लाएं उन शहीद बच्चों को, अमेरिका का मकरू, गलीज़, गंदा चेहरा दुनिया को दिखाने के लिए। तो उन्होंने ट्वीट किया नादिर बलोच ने कि तारीख़ में बड़ी बड़ी परवाज़ें उड़ी होंगी, मगर मोहम्मद बाकिर कालीबाफ की इस परवाज़ मिनाब 168 ने दुनिया को बता दिया कि ज़मीर वाले अपनी दास्तानें कैसे लिखते हैं। जब एक लीडर मुज़ाकरात के लिए निकलता है तो आमतौर पर उसके साथ मुशीरों और बॉडीगार्ड का लश्कर होता है, मगर कालीबाफ ने अपने साथ 168 मासूम बच्चों की यादों को बिठाया जिनका बचपन बारूद की नज़र हो गया। जहाज़ की हर नशिस्त पर उन शहीद बच्चों की तस्वीरें रखकर उन्होंने दुनिया को ये पैगाम दिया कि मैं अकेला नहीं आया, मेरे साथ वो अधूरे ख्वाब और वो खामोश चीखें भी हैं जिनका हिसाब आलमी ताकतों पर कर्ज है। उनका ये ट्वीट मेरी फ़्लाइट के साथ ही सिर्फ एक जुमला नहीं बल्कि इस बेहसी पर एक ज़ोरदार तमाचा है जो इंसानी जानों को महज आदाद शुमार समझती है। खुदा जाने ये किस मिट्टी के बने लोग हैं जिनका जिगर आज भी हक बात करने से नहीं थकता। जब वो मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठेंगे तो उनकी पुश्त पर इन बच्चों की मासूम आंखें JD वैंस और दुनिया के हर मुनसिफ से सवाल कर रही होंगी कि हमारा कसूर क्या था। ये एक ऐसा सफ़र है जो मंजिल तक पहुँचने से पहले ही तारीख़ के ज़मीर में उतर गया है।
اور ایرانی کہہ رہے ہیں کہ ہم جنگ میں ابھی بھی جنگ میں ہیں، بس یہ ہے کہ ہم جنگ میدان سے ٹیبل پر لے آئے ہیں، ورنہ ہم ابھی بھی اپنے آپ کو حالت جنگ میں سمجھتے ہیں۔ ظاہر ہے بڑی امپورٹنٹ دو شرائط انہوں نے رکھی تھی۔ ایک تو یہ ہے کہ جو ان کے ایسٹس فریز کیے گئے وہ ان پہ پابندیاں جو ہے وہ ختم کی جائیں پہلے مذاکرات شروع ہونے سے پہلے، اور ساتھ ہی انہوں نے دوسرا کہا تھا کہ لبنان کے اندر سیز فائر ہو۔ تو کہا جا رہا ہے کہ لبنان میں آج سیز فائر ہو جائے گا، جس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ ٹرمپ کی تلخ کلامی ہوئی ہے نیتن یاہو کے ساتھ، اور اسی معاملے کے اوپر کہ لبنان میں جو ہے وہ اٹیکس روکیں تاکہ جو ہے وہ مذاکرات جو ہیں وہ ہو سکیں، کیونکہ امریکہ اس وقت بہت ہی زیادہ مشکل سے دوچار ہے، بہت ہی زیادہ مشکل سے دوچار ہے۔ آپ دیکھ لیں، میں انڈین میڈیا کو دیکھ رہا تھا، 99% انڈین میڈیا 99% انڈین میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کو ایران گھٹنوں پر لے آ رہا ہے۔ یہ انڈین میڈیا کہہ رہا ہے۔ انٹرنیشنل میڈیا آپ دیکھ لیں، سب کے سب یہ بات کر رہے ہیں کہ ٹرمپ کا کھیل ختم ہو گیا ہے، ٹرمپ کے لیے ممکن نہیں ہے، اور ایران کو بھی نظر آ رہا ہے کہ ٹرمپ اس وقت کمزور پوزیشن میں، اس لیے ایران طاقتور بھی ہوتا امریکہ، جب انہوں نے حملہ کیا تو طاقتور بظاہر تھے نا، لیکن ایران نے ایک لمحے کے لیے بھی اپنی کمزوری نہیں دکھائی، اور اب تو ویسے ہی واقعی ٹرمپ جو ہے وہ گھٹنوں پر ہے، مشکل میں، تو ایران کیوں جو ہے وہ کمزوری دکھائے گا۔ اچھا، جو اس وقت ایک تو جو ان کا ڈیلیگیشن پہنچا ہے، کوئی 80-85 لوگ ہیں، جس میں میڈیا بھی ہے، بہت سارے ان کے اہم لوگ ہیں، اور 86 رکنی جو ہے وہ ڈیلیگیشن ہے ان کا ایران کا، جس میں کالی باف ہیں، عراقچی صاحب ہیں جو ان کے وزیر خارجہ ہیں، اور ان کے سلامتی کونسل کے 3 ممبران ہیں، ان کی اپنی جو قومی سلامتی کونسل ان کی اپنی ایران کی، اور اسی طرح سے ان کے بینک کے گورنر ہیں، 4 ان کے نائب وزرائے خارجہ ہیں، اور ترجمان ہیں ان کے اراکین پارلیمنٹ ہیں، اور کافی تگڑا جو ہے وہ انہوں نے ڈیلیگیشن بھیجا ہے۔ اب بات چیت کن چیزوں پر ہونی ہے؟ ایران کیا چاہتا ہے؟ ایران ایک تو چاہتا ہے کہ ایران کے اوپر جتنی بھی پابندیاں ہیں وہ تمام پابندیاں جو ہیں وہ ہٹا لی جائیں، ان کو جو وہ تیل بیچ سکیں، گیس بیچ سکیں، اور جو انٹرنیشنل ان کے ایکسپورٹس امپورٹس کی ان کے اوپر پابندیاں ہیں وہ ساری پابندیاں ہٹا لی جائیں۔ دوسرا، ایران چاہتا ہے کہ ابنائے ہرمز پر ایران کا کنٹرول برقرار رہے، اور وہ وہاں پہ ٹیکس بھی لگائیں گے۔ ٹیکس اس لیے لگائیں گے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یا تو ہمیں امریکہ نے جتنا ہمارا نقصان کیا وہ پیسہ ہمیں دے دے، اور اگر امریکہ ہمارا وہ ہمیں معاوضہ نہیں دیتا پھر ہم یہاں پہ ٹیکس لگائیں گے اور ہم وصول کریں گے۔ اور یہاں تک بتایا جا رہا ہے کہ 50 کچھ انٹرنیشنل میڈیا 50 کہہ رہا ہے، کوئی $100 ارب کہہ رہا ہے کہ ایک سال میں $100 ارب بھی ایران کما سکتا ہے ابنائے ہرمز سے گزرنے والے جہازوں سے لینے والے ٹیکس سے۔ اس کے بعد ایران کہہ رہا ہے کہ خلیجی ممالک کو مشرق وسطیٰ سے امریکہ مکمل طور پر نکل جائے، ایران اور اس کے جو اتحادی ہیں ان پر حملے امریکہ بند کر دے، ایران کے منجمد اثاثوں کی واپسی، اور ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ جو معاہدہ ہوگا اس کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی ایک قرارداد بنایا جائے، اور ایران کے نقصانات کا معاوضہ۔ امریکہ کیا چاہتا ہے؟ امریکہ کہتا ہے کہ ایک تو ایران جو ہے وہ اپنا جوہری پروگرام مکمل طور پر ختم کرے، اپنے جوہری مراکز مکمل طور پر ختم کرے، اور وہ اس بات کی ضمانت دے کہ وہ کبھی ایٹمی دھماکہ نہیں کرے گا، اور افزودہ یورینیم جو ہے وہ عالمی اداروں کے حوالے کرے، اور یہ گارنٹی دے کہ وہ کبھی اب یورینیم کی افزودگی نہیں کرے گا۔ اور اسی طرح سے ایران کا جو میزائل پروگرام ہے اس کے اوپر امریکہ پابندی لگانا چاہتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ خطے میں ایران جن وہ ایران کی جو ان کو پراکسیز کہا جاتا ہے ان کو، یعنی حزب اللہ ہے، حماس ہے، ان کو ایران جو ہے وہ سپورٹ نہ کرے، اور ابنائے ہرمز کو مکمل طور پر کھول دے۔ دیکھیں، ایک ایسے وقت میں جب یہ مذاکرات شروع ہونے جا رہے ہیں، اس سے پہلے امریکی انٹیلیجنس سے وال اسٹریٹ جرنل نے امریکی انٹیلیجنس کی ایک خبر بریک کیا ہے کہ امریکی انٹیلیجنس کے پاس یہ رپورٹ ہے کہ ابھی بھی ہزاروں بیلسٹک میزائل جو ہیں وہ ایران کے پاس موجود ہیں، اور وہ اپنے لانچرز کو دوبارہ فعال کر سکتا ہے، باوجود اس کے کہ امریکی وزیر دفاع نے کہا ہے کہ انہوں نے ان کا جو صلاحیت تھی اٹیک کرنے کی وہ ختم کر دیا۔ یہ غلط ہے، بلکہ ایک پل ہے جس کو انہوں نے دعویٰ کیا تھا اسرائیل نے کہ انہوں نے تباہ کر دیا ہے، اس پل کو جو ہے وہ اس کی ویڈیو جاری کر دی انہوں نے ٹرین گزرتے ہوئے، تو یا تو ایران نے جو ہے اس کو ریپیئر کر لیا یا وہ تباہ ہوا ہی نہیں تھا، اور اگر ریپیئر کر لیا تو یہ بھی بڑا ایک سٹرونگ جو ہے وہ میسج ہے۔ تو بہرحال جے ڈی وینس ہو سکتا ہے جب یہ ویڈیو اپلوڈ ہو تب تک وہ پاکستان پہنچ چکے ہوں۔ ایرانی ڈیلیگیشن اس وقت پاکستان میں موجود ہے، امریکہ کے بہت سے لوگ آئے ہوئے ہیں جن کی اناؤنسمنٹ نہیں کی گئی، ظاہر ہے سیکیورٹی وجوہات بھی ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں جس وجہ سے ان کا اناؤنس نہیں کیا گیا۔ البتہ جے ڈی وینس جو ہیں وہ بہرحال کسی بھی وقت پہنچ جائیں گے، اور جس طرح سے میں نے پہلے کہا ہو سکتا ہے جب ویڈیو اپلوڈ ہو تب تک وہ پہنچ چکے ہوں، لیکن ایران کی جانب سے جو ایک سٹرونگ میسج دیا گیا ہے پہنچنے پر، اس وقت پوری دنیا کے اندر اس کے اوپر بات ہو رہی ہے، اور امریکہ کا مکروہ اور نیچ غلیظ گندا چہرہ جو ہے وہ ایک بار پھر دنیا کے سامنے بے نقاب ہوا ہے کہ یہ بڑے طاقتور بنتے ہیں اسرائیل اور امریکہ، لیکن اوقات ان کی یہ ہے
کہ یہ معصوم بچیوں اور بچوں پہ حملہ کرتے ہیں، معصوموں کی جانیں لیتے ہیں، اور یہ ہے ان کا چہرہ، ان کے چہروں سے نقاب ہٹا کر، اور پوری دنیا کو ایران دکھا رہا ہے کہ یہ قاتل ہیں۔ اور ایران نے بڑا سٹرونگ میسیج دیا ہے یہ ویڈیوز جاری کر کے، تصاویر جاری کر کے، اور جس طرح سے وہ فلائٹ میں آئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایران کا حامی و ناصر ہو۔ ایران کے ساتھ ہر مسلمان کی دعائیں ہیں، ہر مسلمان کے احساسات ہیں، ہر مسلمان کے جذبات ہیں، کیونکہ ایران وہ ملک ہے جس نے ہر مسلمان کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔